الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم يد الله على الجماعة أو كما قال عليه الصلاة والسلام ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا ہوتا ہے۔ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو، اتحاد و اتفاق کو تھامو۔ اتحاد و اتفاق کم ختم ہوتا ہے جب مطلب کے لیے کسی سے اتحاد کرے، یعنی بات ہے دوستی و محبت، مطلب وہ سوارتھ جہاں آیا وہیں سے غیظ و غضب، شکوہ شکایت، عنایت ٹپکنے لگتا ہے، اور یہی چیز دائمی دشمنی کا سبب بن جاتی ہے۔ اور آدمی کسی کا چہرہ علیک سلیک سے کوسوں دور ہو کر خون کیا پیاسا ہو جاتا ہے، اور اس ایک کا دیکھا دیکھی پورا معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ یہ سوچنے کا مقام ہے، یہ سب ہوتا ہے کیوں؟ انا پسندی کی وجہ سے، خود غرضی کی وجہ سے۔ اس لیے اپنے عجب کو دور کرنے کی ضرورت ہے، انا پسندی کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ آدمی بڑا دکھلانے کی وجہ سے لڑتا بھیڑتا ہے، دوسروں کی عزتوں کو پامال کرنے کے در پہ لگتا ہے۔ میرے بھائیوں، آدمی اپنے اندر انکساری لائے، توازو لائے، اللہ کا ڈر خوف لائے، تو انشاءاللہ اتحاد و اتفاق ہو جائے گا۔ میرے محترم بزرگو دوستو، حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یاد اللہ علی الجماعہ، جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اس کا کیا مطلب؟ جب آدمی متحد ہو کر کے مشورے سے کوئی کام کرتا ہے، اس کام میں کامیابی ہوتی ہے۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، جب یہ سوجھ بوجھ اپنے اندر آ جائے گی اور ایک دوسرے کا حق پہچاننے والے ہو جائیں گے، تو انشاءاللہ آپس میں تفرقہ نہیں ہوگا۔ یہ تفرقہ نا اتفاقی قدموں کو تزلزل کر دیتا ہے۔ مسلمانوں کی قومی اجتماعی فلاحی دو چیزوں پر موقوف ہے، نمبر ایک تقوی اور احتسام بحبل اللہ کے ذریعے اپنی اصلاح، نمبر دو دعوت و تبلیغ کے ذریعے دوسروں کی اصلاح۔ اتحاد کا پہلا سبق یہ ہے، پہلے اپنے اندر کو صحیح کر کے اعمال صالحہ بنائے، تو پھر کیا کہنا، اس کے بعد اپنے گھر، عز و اقارب، پڑوسی، گاؤں، قریہ قریہ، دوسرے بھائیوں تک، بھائی تک دین پہنچائے اور دین کی خوب نشر و شاید کرے۔ جو بھی کرے اخلاص سے کرے، نام و نمو شہرت سے بالکل نہ ہو، تو وہ عند اللہ اور عند الناس بھی مقبول ہوگا۔ آپسی نزاع کی وجہ سے روب و دبدبہ ختم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے دین کی رنگت ختم ہو جاتی ہے، وہ پریشانی آیا ہو جاتی ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کوشش کریں ایک دوسرے کا حق پہنچانے، انشاءاللہ اگر پہچانیں گے ایک دوسرے کا حق، تو سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو تفرقہ سے بچائے، آپس میں جڑ کر رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جزا اللہ علی محمد اما و علی صلی اللہ